عاشق كل زمانا اے تیرا عاشق كل زمانا اے تیرے حسن دی کی تعریف کرا رب آپ تیرا دیوانا دیکھو صدقہ مجمع Watch out!
كلمة سونے محمد دا پڑیا پتا كلمة سونے محمد دا پڑیا پتا جن آدھے غریباں دی تا بھڑیا Thank you.
ہست کے سلطان رسول عربی قصہ زیست کے عنوان رسول عربی اللہ اللہ تیرے آصاف تیرے اسم و لقب شاہدی صاحب قرآن رسول عربی توی سلطان عالم یا محمد توی سلطان عالم یا محمد زروے زروے لطف سوے من للعالمين قرآن میں ہے وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمين بارو گھی کے دیے نا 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 بھائلے آمنا کے للنا بارو گھی کے دیے نا بھائلے آمنا کے للنا بارو گھی کے دیے نا بھائلے آمنا کے للنا بھارو گھی کے دیے نا بھارو گھی کے دیے نا بھارو گھی کے دیے نا بھائلے آمنا کے للنا بھارو گھی کے دیے نا ہو بھائلے آمنا کے للنا بھارو گھی کے دیے نا ہو بھائلے آمنا کے للنا بھارو گھی کے دیے نا
عرش پہ آہاکار مچی ہے دھرتی گائے ہے ملہار عرش پہ آہاکار مچی ہے دھرتی گائے ہے ملہار عرش پہ آہاکار مچی ہے دھرتی گائے ہے ملہار عرش پہ آہاکار مچی ہے دھرتی گائے ہے ملہار آج محمد پیدا بھائیلے آج محمد پیدا بھائیلے آج محمد پیدا بھائیلے آج محمد پیدا بھائیلے کہ جبریل پکار کے ہو رے ناچے چھما چھم چھم ہو رے ناچے چھما چھم پورے ناچے چھما چھم کہ ہو رے ناچے چھما چھم او آج عبداللہ کے آنگن وا پورے ناچے چھما چھم او آج عبداللہ کے آنگن وا پورے ناچے چھما چھم او آج عبداللہ کے آنگن وا پورے ناچے چھما چھم او آج عبداللہ کے آنگن وا جب اس کو آپ کو کسی چھوٹے بچے کو یا آپ کو کسی امتحان میں چھوٹے سے امتحان میں کامیابی ملتی ہے تو آپ جشن مناتے ہیں پھر کوئی اور دولت ملتی ہے تو جشن مناتے ہیں جس کی بڑی اس سے بڑی دولت ہوتی چلی جاتی ہے جشن اس سے اس میں بڑا ہوتا چلا جاتا ہے کسی کو نوکری ملتی ہے کسی کا مکان ہوتا ہے کسی کی شادی ہوتی ہے جو بھی نعمت دولت ملتی ہے اب اس سے اندازہ لگائیے کہ کائنات رحمت للعالمین 18,000 عالمین کے لیے جو رحمت بن کے تشریف لائے وہ آج ہمیں عطا ہوئے ہیں کتنا بڑا جشن منائیں جتنا بھی بڑا جشن منائیں وہ کم ہے کیونکہ آج ہی جو مقصد کائنات بھائی سے تخلیق عالم و آدم تمام نعمتوں رحمتوں کا مرکز تمام حیات کا جنرل کا مرکز تمام کائنات کی تخلیق کا جو مقصد اور مرکز ہے وہ ہمارے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہے انہیں کے صدقے میں یہ رحمتیں یہ نعمتیں یہ برکتیں ہیں ان کی صدقے میں یہ جنت ہے ان کے صدقے میں کائنات ہے تو جب ہمیں آج ان کے آج ان کی ولادت ہوئی ہم گنہگاروں تھے اللہ تعالیٰ نے سب سے بڑا اعلان کیا کائنات کی سب سے بڑی دولت نعمت رحمت آج عطا ہوئی ہے جتنا بھی بڑا جشن منائے کم ہے ادب کے ساتھ محبت کے ساتھ عقیدت کی انتہا کے ساتھ محبت کی انتہا کے ساتھ اور ادب کی انتہا کے ساتھ اپنے نبی اپنے حبیب اپنے اللہ کے حبیب اپنے نبی حضرت احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم ولادت منائیں نظر نیاز کریں جو خوشیاں مدعو اور تمام کائنات میں جشن منایا جا رہا ہے اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ آپ کے حبیب سے محبت کر رہا ہے ان کے اور وہ تمام کائنات اللہ سے محبوب کر محبت کر رہی ہے جشن منا رہی ہے آپ بھی جشن منائیں ہم آنے میں نے تمام سرزمت کا محبت کر رہا ہے تمام سرزمت کا محبت نیازیہ کے جنوس کا استقبال کر رہے ہیں اشفاق غازی صاحب اور ہمارے قدیم سماج کی طرف سے خانقاہ نیازیہ کے انجمن فیضان نیازی کے جلوس کا استقبال کیا جا رہا ہے اور خانقاہ نیازیہ کے ڈاکٹر کمال میاں صاحب نیازی مرکز اللہ علی کا استقبال ہو رہا ہے اور ان کے تمام بھائیوں کا خان باد نیازیہ کا استقبال ہو رہا ہے خان باد نیازیہ کا استقبال ہو رہا ہے مرحبا مرحبا جلوس
Thank you.
كبير مدينة
الجمال ہے تو سید البشر تو صاحب الجمال ہے تو سید البشر شبیتار کی سحر تیری کی آئے ہے شبیتار کی سحر لاؤں کہاں سے لفظ جو تیری سنا کروں لاؤں کہاں سے لفظ جو تیری سنا کروں محسن کہوں بشر کا حبیب خدا کہوں محسن کہوں بشر کا حبیب خدا کہوں یہ کٹ جائے ساری عمر تیرے ذکر پاک میں
Yeah.